मुफ्ती साहब, आजकल सोशल मीडिया पर एक जमा बैन सलातैन से मुतालिक जंग की कैफियत है। यानी हमें मुतवज्जे तो गजा की तरफ होना चाहिए था, वहाँ के जो मामलात है उनकी तरफ, लेकिन हम आपस में अपने इस प्रोई मसले के अंदर जो है एक बहस के अंदर मुब्तला हैं। बाज लोग कहते हैं सफर में जो है दोनों नमाजों को इकट्ठा कर लें, बाज कहते हैं कि हमें तो क्लास का मसला हो मामूली सा तो उसमें भी हम दोनों नमाजें इकट्ठी पढ़ लेते हैं। तो इसके अंदर शरई नुक्ते नजर से क्या तफसील है, और आया कौन सी नमाजों को अगर इकट्ठा पढ़ा जा सकता है तो इकट्ठे पढ़ सकते हैं, और कौन सी कोई नमाजें ऐसी हैं जिनको इकट्ठा नहीं पढ़ सकते? जैसे बाज लोगों ने कहा कि हम असर और मगरिब को भी इकट्ठा मिलाकर पढ़ लेते हैं, तकदीम के साथ या ताखीर के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। जमा बैन सलातैन का मसला मुख्तलिफ ही है अइम्मा के दरमियान, और इस सिलसिले में इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला का जो कौल है या हनफिया का जो मुफ्ताबी कौल है वो ये है कि जितनी भी अहादीस जमा बैन सलातैन के बारे में हैं वो जमे सूरी पर महमूल हैं, और उनकी सारी तफसील अगर देखी जाए तो सारी रवायात को सामने रखा जाए तो ये हकीकत बिल्कुल वाज़ेह रोज़े रोशन की तरह होकर सामने आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कभी सफर दरपेश हुआ तो अहादीस में ये तसरीह मौजूद है और बिल्कुल वाज़ेह तौर पर ये मौजूद है कि आपने ज़ोहर को मुअख्खर किया और असर को मुअज्जल किया, यानी जोहर को आखिर वक्त में पढ़ा और असर को अव्वल वक्त में पढ़ा। तो ये सूरतन जमा है, वरना हर नमाज अपने वक्त पर हो रही है। और चूंकि इस सिलसिले में कुरान करीम की नस्से सरी मौजूद है और वो कती दलील है कि हर नमाज अपने वक्त पर होनी चाहिए। इन्ना सलाता कानत अल मुमिनीना किताबम मौकूता, वक्त मुकर्रर पर नमाज फर्ज है। तो इस नस्से कती में चूंकि वक्त मुकर्रर पर नमाज पढ़ने को लाजिम करार दिया गया है तो इसलिए हर नमाज को उसके अपने वक्त में पढ़ना ही लाजिम है। और जब कभी सफर वगैरह की मजबूरी हो, कोई और इस तरह की सूरत हाल हो तो सूरतन जमा कर सकते हैं। वो भी वो जो सहूलत गोया जमा बैन सलातैन की हासिल करना चाहते हैं उसकी बेहतरीन सूरत यह है कि आप जोहर की नमाज को मुअख्खर करें और आखिर वक्त में पढ़ें, और असर की नमाज को अव्वल वक्त में पढ़ें। आप जोर पढ़ेंगे फौरन असर का वक्त हो जाएगा तो असर पढ़ें, तो सूरतन जमा हो रही है। और आपका मकसद जो था कि सफर में बार बार गाड़ी जैसे नहीं रोकी जा सकती तो एक ही दफा गाड़ी रुकेगी और जोर असर दोनों आप पढ़ेंगे और दोनों अपने अपने वक्त में पढ़ेंगे। इसी तरीके से मगरिब और इशा की नमाज है तो मगरिब को थोड़ा मुअख्खर कर दें, इशा को मुकद्दम कर दें, यानी अव्वल वक्त में पढ़ें, मगरिब को आखिर वक्त में पढ़ें, तो सूरतन जमा होगी। और जो मकसद था कि बार बार गाड़ी न रोकना पड़े और ज्यादा वक्त न लगे तो वो मकसद भी पूरा हो जाएगा और नमाज अपने वक्त पर हो। यही सूरत सबसे बेहतर है। और जो लोग जमे तकदीम करते हैं यानी असर और मगरिब को भी मिला देते हैं, असर के वक्त में मगरिब पढ़ लेते हैं या मगरिब के वक्त में मगरिब और इशा मिलाकर पढ़ लेते हैं, तो ये बहुत ही कमजोर मौक़िफ़ है और इसकी कोई कवी दलील मौजूद नहीं है। इसलिए इससे तो बहरहाल बचना चाहिए। और जहां पर सूरतन जमा करना, जोर को मुअख्खर करके और असर को अव्वल वक्त में पढ़कर, मगरिब को मुअख्खर करके आखिर वक्त में और इशा को अव्वल वक्त में पढ़कर भी काम न चलता हो, कोई ऐसी मजबूरी हो, और मिसाल के तौर पर सफर आपने शुरू किया हुआ है, गाड़ी रोकना आपके बस में नहीं है, आपके इख्तियार में नहीं है, या असर जोर के आखिर वक्त में गाड़ी ऐसी किसी जगह पर मौजूद ही नहीं है कि जहाँ पानी मुहैया हो, नमाज की जगह मुहैया हो, वाशरूम हो जहाँ आप वुजू करके नमाज अदा कर सकते हो, तो ऐसी सूरत में अगर जोहर का वक्त निकल जाए और असर का वक्त शुरू हो जाए तो उसमें फिर मजबूरी में आप जोहर की और असर की नमाज असर के वक्त में पढ़ सकते हैं। तो ये जमे ताखीर की तो गुंजाइश है, इसके कुछ दलाइल हैं। इसी तरह मगरिब और इशा का है तो मगरिब और इशा को आप जमा सूरतन आप करें, मगरिब को मुअख्खर करें और इशा को अव्वल वक्त में पढ़ें। ये लंबे सफर की बात हो रही है। जब आपको इशा के वक्त में यानी इशा का वक्त बाकी होते हुए सुबह सादिक से पहले इतना वक्त के जिसमें इशा की नमाज अदा की जा सकती है, आप मंजिल पर नहीं पहुंचेंगे। जैसे रेल का सफर होता है कराची से पिंडी का तो 24 घंटे 30 घंटे उसमें लग जाते हैं। तो अगर ऐसी सूरत है तो फिर आप जमा सूरतन अगर नहीं कर सकते और देर हो गई, गाड़ी ऐसी जगह में, अव्वल तो रेलगाड़ी में तो इसकी जरूरत नहीं होती कि रेल रुके ही तो नमाज पढ़े, रेल चलते हुए भी नमाज पढ़ी जा सकती है, अंदर गुस्लखानों में पानी मौजूद होता है,
اور قیام کر کے قبلہ رخ ہو کر نماز ادا کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر کسی کو تھوڑا کمزوری ہو اور گرنے کا اندیشہ ہو تو وہ سہارا لے کر بھی کھڑا ہو سکتا ہے، یہ سہولت شریعت نے دی ہے۔ لیکن اگر بس کا سفر ہے تو بس میں ظاہر ہے کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھی جا سکتی، نہ قبلہ رخ ہوا جا سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں پھر اگر بس نہیں رکی، مثال کے طور پر مغرب کا وقت نکل گیا اور کسی مناسب جگہ ہی نہیں آئی درمیان میں جہاں نماز کی جگہ مناسب موجود ہو اور لوگ وضو کر کے نماز پڑھ سکیں، یا گاڑی والے نے نہیں روکی، کمپنی کی پالیسی نہیں تھی اور نہیں روکی اس نے، اور عشاء کا وقت ہو گیا، تو ایسی مجبوری میں مغرب اور عشاء ملا کر پڑھنے کی گنجائش معلوم ہوتی ہے۔ اس زمانے میں جس طرح کی تیز رفتار زندگی ہے اور جس طریقے سے لوگوں کو دقت پیش آتی ہے کہ کمپنی والے نہیں روکتے، اور کمپنی والوں کے پاس یہ عذر ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ نمازوں کے اوقات بھی مختلف فرقوں کے مختلف اوقات میں شروع ہوتے ہیں، تو اب اگر ایک وقت میں اس نے ایک فرقے کے لوگوں کے لیے نماز روکی، تھوڑی دیر گزری تو دوسرے فرقے کے لوگوں کی نماز کا وقت ہو گیا، انہوں نے کہا روکو، اور کچھ آگے چلے تو تیسرے فرقے کی نماز کا وقت ہو گیا اور انہوں نے کہا کہ روکو، تو اب وہ بار بار تو نہیں روک سکتا نا، ظاہر ہے اس طرح تو کوئی بھی گاڑی یا کوئی کمپنی اپنا سفر اس طریقے سے نہیں کر سکتی کہ پھر لوگ اس گاڑی کو اپنے سفر کے لیے منتخب کریں۔ اکثریت ان لوگوں کی ہوتی ہے کہ جو نماز کے لیے اتنے فکر مند نہیں ہوتے، چند لوگ ہوتے ہیں جو نماز کی فکر کرتے ہیں، سفر میں بھی پڑھنے کی پوری بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے مسلم ملک میں کہ سارے ہی نماز پڑھیں، اور کمپنیوں کو ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ سب لوگوں کو وہ نماز پڑھا سکیں، اپنا ٹائم ٹیبل اس طریقے سے رکھیں کہ زیادہ حرج بھی نہ ہو، اور کم از کم اتنا تو کر ہی سکتے ہیں کہ زور کے آخر وقت میں اتنا پہلے کھڑا کریں کہ لوگ وضو کر کے زور کے وقت کے اندر زور کی نماز پڑھیں، اور اسی کے متصل عصر کا وقت شروع ہو جائے تو عصر کی نماز پڑھیں، تو آپ کو ایک ہی دفعہ زور عصر کے لیے گاڑی روکنا پڑے گی۔ اسی طریقے سے مغرب کی نماز ہے تو اگر منزل پر پہنچنے کا امکان ہے عشاء کی نماز کے لیے تو آپ مغرب کے لیے چند منٹ کے لیے گاڑی روک لیں، جس نے عصر کے وقت میں وضو کیا ہے تو وہ مغرب تک رہے گا عام طور پر، اللہ ماشاءاللہ نادراً کسی کا وضو ٹوٹے، تو اتنا وقت آپ اس کو دیں کہ جس کا وضو نہ ہو جلدی سے وضو کر کے 2-3 رکعت مغرب کی نماز پڑھ سکے تو ایک ہی دفعہ روکنا پڑے گی۔ اگر منزل دور ہے اور عشاء کی نماز کا وقت بھی سفر میں نکل جائے گا تو پھر مغرب کے وقت کے آخر میں گاڑی روکیں اور مغرب کی نماز اپنے وقت میں پڑھی جائے اور عشاء کی نماز متصل اس کے اپنے وقت میں پڑھی جائے، تو اس طرح گاڑی والوں کا بھی زیادہ حرج نہیں ہوگا اور لوگ نماز بھی اپنے اپنے اوقات میں پڑھ لیں گے۔ تو اگر مسلمان اپنی نماز جیسے اہم الفرائض کی فکر کریں اور جو گاڑی کے والے ہیں کمپنی والے ہیں وہ بھی اس کا احساس کریں کہ ہم ایک مسلمان ریاست میں رہتے ہیں اور یہاں مسلمانوں کو نماز پڑھنے کے لیے ہمیں مناسب جگہ پر گاڑی روکنی چاہیے، ان کو نماز پڑھانی چاہیے، تو اگر مفاہمت کر لیں، ہر آدمی زور کے لیے الگ اور عصر کے لیے الگ گاڑی روکنے کا اصرار نہ کرے، مغرب کے لیے الگ اور عشاء کے لیے الگ روکنے کا اصرار نہ کرے، اور کمپنی والے دونوں نمازوں کے لیے ایسے وقت میں گاڑی روکیں کہ ہر نماز اپنے وقت میں ہو جائے، تو یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے، بہت آسانی سے اس کا نظم بن سکتا ہے۔ تو فریقین کو تھوڑا سا اس کے لیے سنجیدگی سے غور کر کے نظم بنانا چاہیے۔ مفتی صاحب جیسے آپ نے ذکر کیا ہے کہ کمپنی والے کہتے ہیں کہ ہر فرقے کے لیے ہم جو ہے نماز کے وقت میں کیسے روکیں، میرے خیال سے فرقوں کے اندر نماز کے اوقات میں تو شاید کوئی خاص اختلاف نہیں ہے۔ عشاء میں وہ مغرب میں شاید ہم کہہ سکیں کہ اہل تشیع کا تھوڑا سا 10-15 منٹ کا اختلاف ہے، تو 10-15 منٹ بعد اگر روک دیں تو اہل سنت کا بھی وقت ہوگا، ان کا بھی وقت ہوگا، یعنی کوئی وقت کی جو ان کی دلیل ہے یہ تو کوئی کبھی دلیل نہیں لگتی، کیونکہ وقت تو تقریباً مشترکہ ہے سب کا، معمولی سے جو تھوڑا بہت اگر فرق ہے وہ بھی مشترک ہو سکتا ہے۔ دیکھیں یہ تو آپ چونکہ مولوی ہیں نا تو اس لیے یہ کہتے ہیں کہ مشترک وقت ہو سکتا ہے، عام آدمی تو مغرب کا جیسے ہی غروب آفتاب ہوگا تو وہ شور مچانا شروع کر دے گا، نماز قضا ہو گئی، نماز قضا ہو گئی، نماز قضا ہو گئی۔ ایسے ہی زور اور عصر کا جو وقت ہے اس میں بھی فرق ہے، غیر مقلدین عصر کی نماز مثل اول میں پڑھتے ہیں اور حنفیہ جو ہے وہ مثل
ثانی میں پڑھتے ہیں، تو کوئی اگر عامی آدمی ہو اور اسے اتنی سمجھ نہ ہو تو وہ مثل وہ لوتے ہی شور مچائے گا عصر کی نماز کا وقت ہو گیا روکو، اور ایک مثل آگے گزرنے کے بعد حنفیہ شور مچائیں گے کہ روکو ہماری نماز کا وقت ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی فرضی چیز ہے، بلکہ اس کا بھی امکان موجود ہے، اور اگر اس کا امکان موجود نہیں ہے تو پھر کمپنی والوں کو اس طرح تو کرنا چاہیے کہ ہر نماز مناسب جگہ پر اگر گاڑی پہنچ گئی ہے تو ان کو روکنا چاہیے، چند منٹ نماز کے لیے روکنے سے تو کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ آدمی اگر جلدی جلدی جو وضو اصل میں جو ہے نا وہ طرفین کی طرف سے مفاہمت کی پالیسی اگر ہونا تو مشکل نہیں ہے۔ گاڑی والے یہ کہتے ہیں بعض اوقات، اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی نماز پڑھنے کے لیے گیا تو وہ بہت اطمینان سے استنجا کرے گا، بہت اطمینان سے مسواک کے ساتھ اور پورے آداب کے ساتھ وضو کرے گا، اس کے بعد وہ پھر سنتیں بھی پڑھے گا، پھر فرض بھی پڑھے گا، پھر جو ہے وہ دعا بھی مانگے گا، اور پھر وہ آئے گا۔ تو اب جو لوگ نمازی نہیں ہوتے وہ پھر اس طرح کی کیفیت میں پھر اور زیادہ دور ہوتے ہیں کہ یہ دیندار لوگ، یہ داڑھی والے، یہ ٹوپی پگڑی والے، یہ اس طرح سارے لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کر کے اپنی نمازوں میں لگے ہوئے ہیں۔ تو ایک تو عوام میں آگاہی کی ضرورت ہے کہ سفر میں سنتیں نفل چھوڑنے کی گنجائش ہے۔ دوسرا اس آگاہی کی ضرورت ہے کہ ایک نماز کو اگر مؤخر کر کے آپ آخر وقت میں پڑھیں اور اگلی نماز کو اس کے متصل بعد اول وقت میں پڑھیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، سفر میں اس کی پوری گنجائش موجود ہے۔ تو عوام میں آگاہی پیدا کی جائے اور کمپنی والوں کو فکر مند کیا جائے کہ وہ مسلمانوں کی نمازوں کا خیال رکھیں تو کوئی مشکل کام نہیں۔ www.darsequran.com